کے خیال آپ کا دل میں بسائے رکھا ہے، خیال آپ کا دل میں بسائے رکھا ہے کہ اپنے دل کو مدینہ بنائے رکھا ہے، خیال آپ کا دل میں بسائے رکھا ہے کہ اپنے دل کو مدینہ بنائے رکھا ہے، نشان کیوں نہ پڑے پتھروں پہ قدموں کے، نشان کیوں نہ پڑے پتھروں پہ قدموں کے، نبی نے باد نبوت اٹھائے رکھا ہے، نشان کیوں نہ پڑے پتھروں پہ قدموں کے، نبی نے باد نبوت اٹھائے رکھا ہے، اور کہاں سے ہوگا بھی وقت صبح شادی کا، کہاں سے ہوگا بھی وقت صبح شادی کا کہ فاطمہ نے مصلی بچھائے رکھا ہے، کہاں سے ہوگا بھی وقت صبح شادی کا کہ فاطمہ نے مصلی بچھائے رکھا ہے، اور جھکا ہے عرش بری آج خیر مقدم کو، جھکا ہے عرش بری آج خیر مقدم کو، میرے نبی نے علی کو اٹھائے رکھا ہے، جھکا ہے عرش بری آج خیر مقدم کو، میرے نبی نے علی کو اٹھائے رکھا ہے۔ قابل مبارکباد کے مستحق ہے جناب محترم مطلوب بھائی کی جنہوں نے اپنے بیٹے کی شادی کے موقع پر نبی کی محفل کو سجایا۔ اللہ سے دعا ہے کہ الہ العالمین اس محفل کی برکت سے مطلوب بھائی کی بیٹے کی شادی میں بے پناہ برکت عطا فرمائے، اور ہر آنے والی آفت و ولیات سے اللہ سب کو محفوظ فرمائے، اور آپ بخوبی جانتے ہیں آج کا جو ماحول ہے، جب شادی جیسا حسین موقع آتا ہے تو آج ہمارا عزیز، ہمارا بھائی جلسے کا اہتمام نہیں، نبی کی محفل نہیں سجاتا، بلکہ وہ اگر انتظام بھی کرتا ہے تو ناچ گانے کا انتظام کرتا ہے، کوئی ڈی جے منگا رہا ہے، کوئی رنڈیاں منگا رہا ہے، کوئی چندوسی کی، کوئی بلاری کی، لیکن مطلوب بھائی نے دنیا کے مسلمانوں کو یہ پیغام دے دیا اپنے بیٹے کی شادی کی خوشی میں اس محفل کو سجانے کے بعد کہ دنیا والوں سنو، مجھے کسی رنڈی کے پائل کی جھنکار نہیں چاہیے، اگر چاہیے تو مدینے والے آقا کے نور کی بہار چاہیے۔ اور میرے بھائیو یاد رکھو، بہت اچھا کیا جو نبی کی محفل کو سجایا، اور میں تو یہ کہتا ہوں کہ آج اگر کسی کے گھر پر شادی جیسا حسین موقع ہے تو آج ضرورت ہے کہ وہ اپنے بیٹوں کی شادیوں کے موقع پر نبی کا جلسہ کرائے، اس لیے کہ آج ضرورت ہے ان جلسوں کی، ضرورت ہے اس لیے کہ آپ پوری دنیا کا نظارہ کیجئے، پوری دنیا پر نظر ڈالیے، مغرب سے لے کے مشرق تک، جنوب سے لے کے شمال تک، بالخصوص آپ ہندوستان میں نظر ڈالیے کہ آج چاروں طرف سے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی بھی صورت سے اسلام کو مٹا دیا جائے، کسی بھی صورت سے شجر اسلام کو بیچ سے کاٹ دیا جائے، اسلام کے درخت کو اکھاڑ کر کے پھینک دیا جائے، چاروں طرف سے یہ کوشش کی جا رہی ہے، اخبارات کے ذریعے، ٹی وی اور نیوز کے ذریعے یہ کوشش کی جا رہی ہے کہ اسلام کو مٹا دیا جائے، لیکن قسم خدا کی لوگ جتنی کوشش کر رہے ہیں اسلام اتنا ہی بڑھتا چلا جا رہا ہے۔
یہ تو تائید غیبی ہے کہ لوگ آج جتنا اسلام کو مٹانے کی بات کر رہے ہیں اسلام اتنا ہی بڑھتا چلا جا رہا ہے۔ اور یہ کوششیں کوئی نئی نہیں ہے، آج ملک ہندوستان میں یہ نئی کوششیں نہیں ہے، بلکہ یہ کوششیں پہلے سے چلی آ رہی ہے۔ لیکن جو اس اسلام کو مٹانے کی بات کر رہے تھے، جو اسلام کو مٹانے کے لیے آئے تھے، آج ان کی قبروں کے نشان تک مٹ گئے۔ جو اسلام کو مٹانے کے لیے آئے تھے، آج ان کی اولادیں اپنے باپوں کی قبروں کو بھول گئیں، آج ان کی اولادیں اپنے داداؤں کی قبروں کو بھول گئیں، آج ان کی نسل اپنے اجداد کی قبروں کو بھول گئی۔ لیکن قسم خدا کی، جو اس اسلام کو پھیلانے کے لیے آئے تھے، وہ غریب نواز آج بھی اجمیر میں زندہ ہے، وہ نظام الدین آج بھی دہلی میں زندہ ہے، وہ اعلی الدین آج بھی کلیر میں زندہ ہے، اور وہ اعلی حضرت آج بھی بریلی میں زندہ ہے۔ بہت کوششیں کی جا رہی ہیں آج، لیکن گھبرانے کی ضرورت نہیں۔ اسلام مٹنے والا مذہب نہیں ہے، سبحان اللہ، دل لگا کے بولیے سبحان اللہ۔ اسلام مٹنے والا مذہب نہیں ہے، لیکن آج لوگ سوچ رہے ہیں، موقع ہے ہمارا، وقت ہے ہمارا، بدلہ لے لے۔ اس لیے کہ اسلام دنیا کے اندر اخلاق سے نہیں، اگر اسلام پھیلا ہے تو لوہے کی تلوار سے پھیلا ہے۔ میں ملک کے ان بدتمیز رائٹروں اور مصنفین سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ابھی تم نے اسلام کا چہرہ دیکھا ہی نہیں ہے، ابھی تم نے اسلام کو صحیح معنی میں پڑھا ہی نہیں ہے، ابھی تم نے اسلام کو سمجھا ہی نہیں ہے۔ قسم خدا کی، دنیا کے اندر اسلام، ارے اخلاق لوہے کی تلوار سے نہیں، اگر دنیا کے اندر اسلام پھیلا ہے تو مصطفیٰ کے اخلاق سے پھیلا ہے۔ کسی کے اندر ایسا اخلاق ہو تو لائے، کسی کے اندر ایسا کریکٹر ہو تو لائے، کسی کے اندر ایسی زندگی ہو تو لائے۔ لوگ گالیاں دے رہے، مصطفیٰ مسکراتے جا رہے، لوگ پتھر برسا رہے، مصطفیٰ مسکراتے جا رہے، راہوں میں کانٹے بچھا رہے، مصطفیٰ مسکراتے جا رہے۔ سجدے کی حالت میں ہے نبی، دشمنوں نے سڑی ہوئی اونٹوں کی اوج لیا، مصطفیٰ جانے رحمت کے گلے میں ڈال دی، لیکن جب سر کو سجدے سے اٹھایا تو مسکرا رہے ہیں مصطفیٰ۔ لوگوں نے پاگل کہہ دیا، مصطفیٰ مسکرا رہے ہیں۔ لوگوں نے دیوانہ کہہ دیا، مصطفیٰ مسکرا رہے ہیں۔ لوگوں نے مجنو کہہ دیا، مصطفیٰ مسکرا رہے ہیں۔ لوگوں نے جادوگر کہہ دیا، مصطفیٰ مسکرا رہے ہیں۔ مگر جب گھر میں آئے تو ہاتھ اٹھا کر کے کہا، اے مولا کہ دنیا مجھے پہچانتی نہیں۔ جو پاگل کہہ رہی ہے کہ دنیا مجھے پہچانتی نہیں، جو دیوانہ کہہ رہی ہے، مشیت کا نقلی پکار اٹھا، رو مت، یہ مت دیکھو کہ دنیا کیا کہہ رہی ہے، اس لیے کہ ہم نے تمہیں اپنا حبیب کہہ دیا ہے۔